ساروی کھتہ اہم جم طریقہ کار کیا رسول اکرم سن پنس اہل عیال ست علماء کرام دپان رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پن اہل گرکن ست گان تم کن سات اصل گند کر مخول کر مثال مثال کر عرض حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر بیان دپان اک دہ پہ عالم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یا عائش ناؤ اس عائشہ مگر اوڑی ناؤ ون یا عائش تاہ نیار سان کنس ون اوڑی ناؤ اچھا عربیس من ونان ترخیم حضرت عائشہ اس گروک آلو یا عائش اے عائش یعنی ہم ساتھ شاٹا خوش رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا جی اس خوش فائل ان جبریل یقیق السلام عائش جاسا سوچی جبریل علیہ السلام سلام ونا جبریل علیہ السلام اسے چیز تپر سلام پران یعنی امیو مطلب چی ہوئی یعنی جبریل علیہ السلام سوزی سے سلام کمیس حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ یعنی جبریل مون حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں طرف ہوئی سے عائشہ سلام وہ یہ اس خوشن مقام ام پتن چھ آسان گنان ونان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پانی خان داری دمان چھس یا عائش اڑی ناو اڑ ناو ونن چھ یہ اصلی خوشن مقام آسان اور یہ چھ اسلام اس اندر مہنی تو اصل گنان اک مقام یہ کو مہنی تو یہ خوشی آئیس عائشہ سے چھ جبریل ونان سلام ام پتن چھ ونان عائشہ واپس وعلیہ السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ تم اس تمہیں جو سلام میں انتر چھ واریا عظیم خوشن مقام اور عظیم مرتب حضرت عائشہ صدیقہ سے مگر اس وجہ شاید یہ تسن یہ یا عائش عائشہ سن اوڑی ناؤ یا عائش اگر اس اش تہ ونان چھ اس پنہ زبان مز یہ چھ گناہ کی خدا نہ خاص یہ ٹاٹ ڈیر ونان اش حالانکہ ناؤ گھس ون پور مگر یا عائش یہ اصلی اصل گند پنس اہل عیال سر یا بچس اوڑی ناؤ ونان اگر کنس اس ناؤ اعجاز ونان ایج وہ محبت تقاضا تم ست اور یہ ون سہ انسان سی شخص یمس پن گرکن سن محبت آ اور یہ محبت تقاضہ کر اسلام اگر گندن آس گو گنس اہل عیال سر